अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों पिछले 24 घंटे से जब से ये अलामिया आया है हमारी जो कौम इस्लामती कौंसिल है उसका जो हमारी वो कमेटी है जिसमें वज़ीर आज़म साहब के साथ साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी बैठते हैं और बाकी जो हमारी फोर्सेस हैं उनके जो सरबराह हैं वो भी बैठते हैं। उस अलामिया के बाद जिस किस्म की बयानबाजी हम देख रहे हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से PDM की तरफ से, लगता ये है कि शायद हमारी जो फौज है, हमारी जो आर्मी है, हमारी जो आर्मी के जो चीफ हैं, जो हाफिज साहब हैं, शायद उन्होंने फैसला कर लिया है कि एक बंदे की खातिर पूरे मुल्क को दो पर नहीं लगाना। शायद उन्होंने फैसला कर लिया कि एक बंदा, एक फर्द जिसकी खातिर जो हमारे पिछले आर्मी स्टाफ, चीफ आर्मी स्टाफ थे, जो हमारे हाजी साहब थे, जिनके गलत फैसलों की वजह से एक तो उस बंदे का भाई लाया गया है जिसके बारे में बड़ा मशहूर था जी कि ये पता नहीं क्या बदलने की सलाहियत रखता है। मतलब बहुत बड़ा ये जो है ना इसके पास इंतजामी सलाहियत है, इसके बारे में बड़ी तारीफें की गई थी, मीडिया में बड़ा पैसा लगाया था। ये जो खादम आला था, पहले तो पाकिस्तान का खादम आला बना, फिर पहले पंजाब का बना, फिर पाकिस्तान का बना, और पंजाब में तो इसके पास भाई का पैसा था, मुल्क का पैसा था, लौटाता रहा, इश्तारात पे लगाता रहा। सब ये समझते रहे कि शायद इसमें कुछ काबिलियत है, लेकिन जब से इसको पाकिस्तान का खादम आला बनाया गया है, पता चला है कि इस खादम आला ने तो बेड़े कर करके रख दिया है। और उसके साथ साथ वो जो हमारा बहुत बड़ा वो है तो बेचारा अकाउंटेंट है, लेकिन इसको मैशेदान बना के सब बताया जाता है। इसाक डार जो कहता था डार ने जहाज पर पैसे कदम रखे ही तो डॉलर जो है ना 10 रुपए नीचे चला गया। वो डॉलर नीचे क्या जाना था, वो ऊपर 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 बढ़ता आना, रुपये का तो बेड़ा कर करके रख दिया इन्होंने ना। तो अब लगता ये है कि असल में इसकी जो पीछे जो क़यादत थी ना, वो एक तो हमें वो नज़र आती है जो यहाँ पे है, जो हमारा मुस्तकबिल है, हमारे जो सिस्टम की लाडली है। लेकिन ये इस सिस्टम की लाडली हो, ये हमारा खादम आला शहबाज शरीफ हो, इसाक डार हो, ये सारे हों, इनका एक मकसद था कि जो इनका मुजरम है, जो जेल से भागा हुआ है, जो दवाई लेने आया था, जो लंदन में बैठा हुआ है आज तक, जो वापस नहीं गया, इन सब का मकसद था कि किस तरह से उस मुजरम को, उस चोर को, उस डाकू को वापस लाया जाए पाकिस्तान में, किस तरह से वो वापस आए। और उस एक लाडले की खातिर, उस एक फितने की खातिर जिसका नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है, मुल्क का बेड़ा कर दिया लोगों ने। लेकिन लगता है कि अब इतना बेड़ा गर्क होने के बाद, इतने हालात खराब होने के बाद, शायद हमारे जो हाफिज साहब आए हैं उनको अब शायद एहसास हो रहा है कि इससे मुल्क नहीं चलने लगा। शायद अब उनको एहसास तब जाके हुआ है जब उनको पता चला है कि ये लोग तो सुप्रीम कोर्ट पे हमला करने जा रहे हैं, इन्होंने तो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ बातें शुरू कर दी हैं। अब शायद उनको जाके इल्म हुआ है, एहसास हुआ है कि जिस तरह से ये सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ लगे हुए हैं, इन्होंने तो मुल्क का कोई कुछ भी नहीं छोड़ना। कल तो हो सकता है ये आसम मुनीर साहब के पीछे भी चले जाए, हाफिज साहब के उनके पीछे आ जाए डंडा लेकर। तो शायद हाफिज साहब ने अपनी बका के लिए, मुल्क की बका के लिए, या किसी भी बका के लिए कुछ भी सोचकर अगर ये फैसला किया है, जैसे हमें जो इशारे मिल रहे हैं वो तो यही लग रहा है कि हाफिज साहब ये फैसला कर चुके हैं कि अब उन्होंने वाकई न्यूट्रल होना है। अगर हाफिज साहब ने ये फैसला किया है तो मैं एक पाकिस्तानी होने के नाते उनको सलाम पेश करता हूँ। पाकिस्तान उनसे कुछ और तवक्को नहीं रखता, हाफिज साहब से पाकिस्तान कुछ और नहीं कहता। हाफिज साहब पाकिस्तानी जो है ना, हाफिज साहब से ये नहीं कहते कि इमरान खान को वज़ीर आज़म बना दें। पाकिस्तानी सिर्फ ये कहते हैं कि इस वक्त सिर्फ ज़रूरत इस बात की है कि जो हमारी फ़ौज है वो सियासत में इन्वॉल्व ना हो। हमारी फ़ौज जो इलेक्शन है उनको फ्री होने दे, फ्री और फेयर इलेक्शन चाहिए हमें। इस फ्री और फेयर इलेक्शन के नतीजे में अगर सिस्टम की लाडली आती है तो सत बिस्मिल्लाह, अगर नवाज शरीफ आता है तो सत बिस्मिल्लाह, अगर वो जो आपने बनाई थी PSP अब वापस आ गई है MQM में, मुस्तफ़ा कमाल, वो आता है तो बिस्मिल्लाह, मौलाना डीजल आता है बिस्मिल्लाह, जो भी आता है किसी को कोई इतराज नहीं है, लेकिन एक फेयर इलेक्शन के तौर पर आए ना, एक फ्री इलेक्शन हो। ये तो ना हो कि आप एक बंदे की खातिर, एक मुजरम की खातिर जिसको अदालतें सजा दे चुकी हैं, और वो मुजरम चाहता है कि हर कीमत में मुझे वापस पाकिस्तान जाना है, और उस मुजरम की बेटी है वो चाहती है कि इक़्तिदार उसको प्लेट में रख के दिया जाए। या ये तो नहीं हो सकता ना, और या ये तो नहीं होना चाहिए, हो भी नहीं सकता, होना भी नहीं चाहिए कि आप एक बिलावल टाइप का
جو بچہ ہے، پتہ نہیں وہ بچہ ہے یا بچی ہے یا کیا ہے، وہ جو کچھ بھی ہے، آپ اس کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیں، جس کو پتہ ہی نہیں ہے کسی چیز کی اس کو سمجھ ہی نہیں ہے، جو پتہ نہیں جو بارش آتا ہے اور آتی ہے اس کو ابھی تک یہ بھی نہیں پتا کہ بارش ہوتا ہے یا ہوتی ہے۔ آپ مریم نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، جس کو یہ نہیں پتا کہ انڈے درجن ہوتے ہیں یا کلو ہوتے ہیں، ان لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ٹماٹر کلو میں بکتے ہیں یا درجن میں بکتے ہیں۔ ایسے لوگ ہمارا مستقبل تو نہیں ہو سکتے۔ پاکستان کے حالات اتنی خراب تو نہیں ہو سکتی کہ ایسے چور، ایسے ڈاکو، ایسے لوگ آئیں جن کو کچھ سمجھ ہی نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے، میری یہ فیلنگ ہے کہ جو ہمارا یہ سسٹم ہے، ہمارا جو نظام ہے، ہمارے جو حافظ صاحب ہیں، شاید ان کو احساس ہو گیا ہے، اب شاید انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ملک کو بالکل ڈیفالٹ نہیں کروانا، ملک کا بالکل بیڑا غرق نہیں کروانا، صرف ایک نواز شریف کی خاطر۔ یہ اگر انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے تو یہ بہت اچھا فیصلہ کیا ہے۔ میں تو چاہوں گا کہ جو ہمارے ادارے ہیں وہ قدم بڑھائیں اور اس نواز شریف کو واپس پاکستان میں لے کے جائیں، لیکن اس کو جیل میں ڈالیں۔ میں تو چاہوں گا، میری تو سپریم کورٹ سے بھی درخواست ہوگی کہ اس کے جو کیسز ہیں ان کو دوبارہ کھول کر اس کو پاناما میں بھی سزا دی جائے۔ لیکن کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ جیسے ادیبیہ میں ہمارے قاضی فائد عزت صاحب ان کو سلام پیش کیا جاتا ہے کہ انہوں نے جناب بہت بہترین فیصلہ کیا ہے، نواز شریف کو بالکل باعزت بری کر دیا ہے۔ اب یہ نہ ہو کہ ایسے کیسز جس طرح ان کی خواہش ہے کہ قاضی صاحب کے سامنے رکھے جائیں، وہ قاضی صاحب ان کو سب میں بری کر دیں۔ خواہش تو ان کی یہی ہے، نواز شریف کمپنی کی، نواز شریف گروپ کی۔ لیکن کیا ایسا ہوگا؟ پاکستان کی بدنصیبی ہے اگر ایسا ہو کہ پاکستان میں اگر ایک بندہ کوئی 50 روپے 100 روپے کی چوری کرتا ہے تو اس بیچارے کا کوئی کیس لڑنے والا نہیں ہوتا، وہ برسوں جیلوں میں گزار دیتا ہے، بلکہ بعض بندے تو اپنی پوری کی پوری زندگی بیچارے وہاں پہ گزار دیتے ہیں، وہیں پہ وہ ان کا انتقال ہو جاتا ہے، وہیں پہ وہ فوت ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں بیچارے۔ اور ان کے مقابلے میں یہ جو لوگ اربوں چوری کرتے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی بندہ نہیں ہے، کوئی ادارہ نہیں ہے جو ان کو پوچھے، ان کے گریبان کو پکڑے، کوئی ادارہ نہیں ہے جو پوچھے، کوئی ملک میں ایسا نہیں ہے جو ان سے پوچھے کہ انہوں نے ملک کے کتنے اچھے حالات میں ملک جا رہا تھا، کم از کم جتنے بھی حالات ہیں آج جیسے برے حالات تو نہیں تھے نا۔ تو سوال تو پیدا ہوتا ہے نا کہ کون تھا، کون سی الفی تھی جس نے ان کو جڑے رکھا، کون تھا جو ان چوروں کو لایا؟ کیا کوئی اس سے پوچھے گا جو ان چوروں کو لایا کہ جنہوں نے ہمارے ملک کو تباہ کر دیا ہے؟ ملک تو اس وقت برے حالات میں ہے، کیوں ہے؟ آج یہ بات کرتے ہیں دہشت گردی، آج بات کرتے ہیں جی کہ معاشی طور پر ملک کی معیشت ٹھیک نہیں ہے، تو اس ملک کی معیشت کو کس نے خراب کیا؟ تم لوگوں نے خراب کیا ہے نا۔ تو تم لوگ تو چور تھے، لیکن تمہیں جو لایا ہے وہ بھی تو ذمہ دار ہے۔ لیکن اگین کیا کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے، شاید ایسے کہتے ہیں۔ چلے جو کچھ بھی ہے، ابھی بھی ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جیسے بھی ہے، اگر ابھی بھی یہ فیصلہ ہو گیا، اگر ہو گیا ہے تو یہ بہت اچھا فیصلہ ہے۔ لیکن اگر ابھی بھی حافظ صاحب یہ فیصلہ نہیں کر سکے، ابھی بھی وہ ان کے پیچھے کھڑے رہیں گے، تو پھر یہ ظاہری بات ہے یہ ملک کا نقصان کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے۔ پاکستانی عوام چاہتے ہیں کہ ہماری فوج جو ہے، ہماری آرمی ہے جو ہے، ہمارے آصف منیر صاحب جو ہیں وہ نیوٹرل ہوں، لیکن وہ نیوٹرل سے مراد باقاعدہ نیوٹرل سمجھتے ہیں۔ وہ یہ نیوٹرل سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ نواز شریف کی، شہباز شریف کی سپورٹ کریں، آپ مریم کو لاڈلا بنا رکھیں۔ نہیں، مریم کو آپ لاڈلی نہ بنائیں، آپ عمران خان کو بھی لاڈلا نہ بنائیں، آپ کسی کو لاڈلا نہ بنائیں۔ آپ ان کے سامنے ان کو آپ ایسے حالات پیدا کریں کہ الیکشن فری ہوں، فیئر الیکشن ہوں، اور الیکشن کے نتیجے میں جو بھی بندہ ہے آپ اس کو حکومت کرنے دیں، اس کو فیصلے کرنے دیں۔ اسی قسم کا ہمیں پاکستان چاہیے، ہمیں کوئی فیور نہیں چاہیے۔ لیکن اگر آپ کسی کو بھی فیور کرتے ہیں تو پھر آپ نیوٹرل نہیں ہیں۔ خدا کے لیے رمضان کا مہینہ ہے، آپ نے جان اللہ کو دینی ہے، کم از کم ایسا جھوٹ تو نہ بولا جائے۔ ایک طرف جیسے ہمارے باجوہ صاحب کہتے تھے وہ نیوٹرل ہیں، وہ نیوٹرل نہیں تھے، ہرگز نیوٹرل نہیں تھے۔ انہوں نے یہ سارا بیڑا غرق کیا ملک کا، وہ ذمہ دار تھے اس کے۔ تو اگر آپ ایسے کام کریں گے جہاں پہ آپ بالکل غلط طریقے سے سب کچھ کریں گے، اس کے بعد آپ کہیں گے نیوٹرل ہے، تو کوئی بندہ آپ کو نہیں مانے گا آپ نیوٹرل ہیں۔ کل جو اعلامیہ آیا ہے، جس قسم کے حالات ہمیں کل سے ہمیں نظر آ رہے ہیں، تو سامنے نظر آ رہا ہے کہ جو ہماری آرمی کی قیادت ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے ساتھ نہیں لڑنا، اور یہ بہت اچھا فیصلہ ہے۔ ہمارے ادارے آپس میں کیوں لڑے؟ کون چاہتا ہے کہ ہماری فوج لڑے؟ کون چاہتا ہے کہ ہماری سپریم کورٹ آپس میں لڑے؟ پاکستانی نہیں چاہتے۔ پاکستان کو اپنی سپریم کورٹ سے بھی پیار ہے، اپنی آرمی سے بھی پیار ہے۔ پاکستان کی آرمی ہے تو ہم ہیں، لیکن پاکستان کی آرمی کے جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کو
یہ پاکستان سب کے لیے بنانا چاہیے، ان کو سمجھنا چاہیے اس پاکستان میں انصاف سب کے لیے ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے ایک لاڈلی ہو یا ایک مجرم ہو جس مجرم کو بچانے کے لیے آپ پورے ملک کو تباہ کر دیں. ایسا نہ کریں. پاکستانی جو ہے نا ایک بات کہتے ہیں جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان پائندہ باد.